मैं आई कम इन सेठ? वो दरवाजा खोले अंदर फ्लैट में दाखिल होती मुस्कुरा कर बोली। उसके पीछे रोमियो उसके अंदाज पर मुस्कुराता हुआ आया। तुम ऑलरेडी अंदर दाखिल हो चुकी हो। सेठ ब्लैक लॉन्ग कोट ब्लैक ग्लासेस पहने लेडी बॉस को अंदर आते देखकर गुस्से से बोला, ग्रेट, मैं तुम्हारी आई साइट चेक कर रही थी। वो कहती हुई उसके सामने सोफे पर बैठी। सेठ ने उसके बैठने पर ग्लास लबों से हटाकर अपने पास बैठी लड़कियों को जाने का इशारा किया। वो सर हिलाती चली गई। तब वो उसकी जानिब मतवज्जा हुआ जबकि नजरें रोमियो पर थीं जो बेतकल्लुफ सा सामने से अंगूर और लेग पीस उठाकर खा रहा था। तुम्हारी यहाँ आने की वजह लेडी बॉस, ये तुम्हारा पाकिस्तान नहीं। तुम जानती हो यहाँ तुम्हारी हुकूमत नहीं। आह हाँ सेठ, हुकूमत नहीं, हमारी वहशत है जो पूरी दुनिया पर छाई है। मुल्क ममालिक गिनना छोड़ दो। टांग पर टांग चढ़ाए उसने कोहनी सोफे की बैक से टिकाई। बादाम से फुल मुंह भरे रोमियो उसे देखता दिल पर हाथ रख गया जो धक धक कर रहा था। आह यार, कितने दिन हो गए चिलगोजे नहीं खाए। वो दूसरी तरफ चिलगोजे देखकर तड़प कर उनसे मुट्ठियां भरकर अपनी जेबें भरने लगा। काम की बात करो, वो गुस्से से बोला। पाकिस्तान क्यों आए थे? रोमियो को मजीद मुट्ठियां भरकर अपना रुमाल बांधते देखकर उसने बूट का मुंह टेबल की एक साइड पर मारा कि ठा के साथ वो एक जानिब गिरी। रोमियो और सेठ हड़बड़ा गए। टेबल समेत सब कुछ अब नीचे पड़ा था और रोमियो खूनख्वार नजरों से मुस्कान को घूर रहा था। जवाब नहीं दिया। सेठ को पहलू बदलते देखकर वो बेल्ट से गन निकालती बोली, देखो मिसी लेडी बॉस, मैं वहां काम से आया था। उस लड़की के रेप का मुझ पर इल्जाम लगाया है तुम्हारे गैंग ने। ओके। वो मानकर सर हिला गई और अपने कोट से एक लिफाफा निकालकर उसकी गोद में फेंका। सेठ ने नासमझी से देखते वो लिफाफा उठाया और उसे खोलते देखा तो उसकी खुद की तस्वीरें थीं जिसमें उसके चेहरे पर नाखून लगे थे, जबकि दूसरी में वो लड़की रोती हुई उसके घर से निकलकर भाग रही थी। सेठ की रंगत जर्द पड़ गई। ये केस तुम्हारा नहीं, मैं इसके बारे में इज्जत से बात करूंगा, तुम बीच में मत आओ मिसी। वो गुर्रा कर बोलता उठ खड़ा हुआ। बैठ जाओ सेठ, अभी मेरी बात मुकम्मल नहीं हुई, वो गुर्रा कर बोली। रोमियो की आंखों में तारे चमक उठे जबकि सेठ गड़बड़ा कर बैठा। अलबत्ता अब लाउंज में गार्ड्स चारों तरफ हथियार लेस आ चुके थे। चिलगोजे खाते रोमियो ने तो हैरत से देखा पर मिसी सरसरी नजर डालकर सेठ की तरफ रुख किया। तुम्हारे पास 2 मिनट हैं, या तुम खुद को गोली मारो या मेरे आगे सर झुकाओ। केस ऊपर लड़ेंगे जब मुलाकात होगी। वो ट्रिगर पर उंगली रखकर बोली और अपना पांव हिलाने लगी। तुम्हें समझ नहीं आ रहा? मैंने नहीं किया उसका रेप। मैं क्यों सर झुकाऊं? निकलो अभी, वरना यहां से लाश जाएगी तुम्हारी। वो बिफर कर उठ खड़ा हुआ। मुस्कान मुतबस्सिम होकर उसके चमचों को देखती कंधे उचका गई। वो उठी। रोमियो हैरान हुआ। क्या सच में उसकी जूलियट जा रही थी हार मानकर? वेल सी। अपने गुलाबी लबों को मध्यम सी हरकत देकर लॉन्ग बूट की टिक टिक के साथ उसने जाने के लिए रुख मोड़ा। भाई एक। रोमियो शुश्तर सा उसके सुनहरी बाल पुष्ट पर देखता कंधे उचकाकर सेब की इजाजत लेकर उसके पीछे भागा। जहां गार्ड्स ने हथियार नीचे किए वहीं सेठ ने सुकून का सांस लिया और अपना खुश्क हलक तर करते मशरूब का ग्लास मुंह से लगाया ही था कि तभी फिजा में ठा के साथ उसके पीछे खड़ा गार्ड धड़ाम से नीचे गिरा। आह करते चीख के साथ सेठ के मुंह से ग्लास नीचे गिर पड़ा और उसने वहशत ज़दा होकर पीछे पड़े अपने आदमी को देखते सामने देखा तो वो दराज कद सुनहरी बालों वाली लड़की उसे देखकर मुस्कुराई और सर को दाईं जानिब मखसूस जिंबिश दी। बाकी की तुम्हारे लिए, कहने के साथ ही उसने गन को बेल्ट में लगाया। जहां रोमियो शुश्तर था वहीं फिजा में फायर्स की आवाज गूंज उठी। वो कलाबाजी मारती एक से उनका हथियार छीनकर उन्हीं पर हमला आवर होती उसके गार्ड्स के सर, मुंह, सीने का निशाना ले रही थी।
اور وہ پلر کے پاس کھڑا تیز تیز ہاتھ چلاتا چلگوزے چھیل کر منہ میں ڈال رہا تھا۔ اوہ تیری! ابھی وہ جولیٹ کے شہر میں جکڑا ہوا تھا کہ ایک گارڈ کی گھومتی ہوئی لات اس کے سر کا نشانہ لینے لگی۔ یہ تو شکر تھا وہ وقت پر جھک گیا۔ نتیجتاً اس کے سارے چلگوزے فرش پر پڑے تھے۔ سالے تیری آنکھ! تو نے میرے چلگوزے ضائع کر دیے! وہ زخمی بنا دھاڑتا اس کے کانوں کو پکڑے سر اپنے گھٹنے پر مار رہا تھا۔ پر وہ تو سر کے تھے۔ گھومتے سر کے ساتھ اس گارڈ نے اپنے بچاؤ کے لیے ہاتھ پیر مارتے چیخ کر کہا۔ رومیو چونک گیا۔ ہاں یار، بات میں تو دم ہے، ایک دم اسے چھوڑتے ہوئے خجالت سے کہا۔ گارڈ اپنا سر تھامتا لڑکھڑانے لگا اور رومیو نیچے بیٹھا چلگوزے سمیٹ رہا تھا۔ وہ اکیلی ہی مقابلہ کر رہی تھی۔ وقتاً فوقتاً اس پر بھی نظریں جا رہی تھیں اور وہ جانتی تھی یہ اس کا بدلہ ہے شادی کا نہ بتانے پر، اور اگر وہ بتاتی تو وہ اسے کڈنیپ کر لیتا، یہ بھی جانتی تھی۔ یہاں آتے ہوئے وہ اسے پہلے ہی بتا چکا تھا کہ آج تم مر جاؤ گی اور ایس پی بیوہ ہو جائے گا، کیونکہ اگر میسنی کڈنیپر کی نہیں تو ایس پی کی بھی نہیں ہوگی۔ اگر وہ چاہتا تو سیکنڈ میں کھیل ختم کر سکتا تھا، پر وہ انجان بن رہا تھا، جیسے کچھ ہو ہی نہیں رہا۔ البتہ گولیوں سے اپنا بچاؤ پوری طرح کر رہا تھا۔ یوں مسلسل گھومتے سر کو سنبھالتے اس گارڈ نے گن اٹھائی اور رومیو کے سر کا نشانہ لینے لگا۔ وہ سرسری سی ایک نظر ڈال کر واپس نیچے دیکھنے لگا، جبکہ اس گارڈ کی انگلی ٹریگر پر بھی نہیں پہنچی تھی کہ اس کے کان، منہ، آنکھوں، ناک سے آہستہ سے خون کی بوندیں نیچے گری، اور ساتھ ہی وہ خود لہرا کر رومیو کے رومال میں رکھے چلگوزے کے ڈھیر پر گرا۔ وہ صدمے میں اسے دیکھتا رہ گیا۔ ہوا میں آتی گولی اس کے سر کو جنبش دینے پر کان کے پاس سے سرسراتی ہوئی پلر میں ٹھا سے لگی اور وہ ہوش کی دنیا میں لوٹا۔ سالے کی گندی نظر لگ گئی ہوگی، بڑبڑا کر ہاتھ اس نے جھاڑے۔ جب نظریں مسکان کی طرف اٹھائیں تو وہ آخری بندے کا نشانہ لے رہی تھی۔ اسے پھر سے صدمہ لگا اسے زندہ دیکھ کر۔ سیٹھ حواس باختہ سا کھڑا تھا، جبکہ مسی گارڈ کے سینے پر اپنا بوٹ پہ مقید پاؤں رکھے اب اس کے سینے کا نشانہ لے رہی تھی۔ ہاں تو اب بولو سیٹھ۔ وہ چلتی ہوئی سیٹھ کے سامنے رکی۔ مسی، میں تم لوگوں کے گینگ کا حصہ رہ چکا ہوں۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی اس نے گن کا رخ اس کی طرف کیا۔ سیٹھ کانپتا لرزتا ہوا اس کے قدموں میں بیٹھ چکا تھا۔ یہاں سائن کرو۔ اس نے پیپرز پین کوٹ سے نکال کر اس کے سامنے کیے۔ وہ ہراساں الجھ کر اسے دیکھنے لگا۔ ڈرو نہیں، یہ بس تمہاری پراپرٹی کے پیپرز ہیں کہ تم اپنے ہوش و حواس میں رومیو اسپین کے جولیٹ ریسٹورنٹ آنر کی موجودگی میں اپنی ساری پراپرٹی انزلہ شفیق کے نام کر رہے ہو۔ وہ رومیو کے ساتھ وہاں موجود تینوں لڑکیوں کے نام لیتی ہوئی بولی۔ سیٹھ کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا اپنی زندگی کی جمع پونجی سسکتے اس لڑکی کے نام کر گیا جس کے ساتھ اس نے زیادتی کی تھی۔ پیپرز سائن کرنے پر رومیو نے اٹھا کر پڑھے تو آنکھیں چندیا گئیں۔ مجھے لگتا ہے نیکسٹ مجھے اس لڑکی کو کڈنیپ کرنا چاہیے، وہ دل میں سوچتا ہوا مائنی کھیجی سے مسکرایا۔ منہ کھولو، اس نے آرڈر دیا۔ سیٹھ حواس باختہ ہو گیا۔ کیوں؟ دیکھو میں نے کر دیا سب جو تم نے مجھے کہا، اب مجھے جانے دو۔ وہ ڈرتا ہوا ہاتھ جوڑ گیا۔ منہ کھولو سیٹھ، وہ چبا کر بولی، پر وہ ہراساں نفی کرنے لگا۔ رومیو نے اکتا کر دیکھا اور اگلے ہی لمحے اس کی دونوں انگلیاں اس کی آنکھوں میں موجود تھیں۔ جہاں لاؤنج میں دل دہلا دینے والی چیخیں گونجی تھیں وہیں اس کا منہ پورا کھل گیا۔ رومیو نے اپنی خون آلودہ دونوں انگلیاں آنکھوں سے نکال کر اس کے کپڑوں پر صاف کی اور مسی نے مسکراتے ہوئے اس کے کھلے منہ میں گن کا منہ ڈال کر ٹریگر دبایا۔ اس لڑکی کا گھر کہاں ہے؟ بائک پر بیٹھتے وہ سرسری سا پوچھنے لگا، پر مسی اس کی سوچ کو اچھی طرح جانتی تھی۔ وہ لڑکی نہیں، ابھی 15 سال کی بچی ہے، اور گھر تیرے جیسے خبیث کی نظروں سے اوجھل ہی رہے تو بہتر ہے۔ وہ ریس دے کر اس سے پہلے ہی وہاں سے نکل گئی تھی۔
رومیو دانت پیستے اس کے اڑے بال دیکھ رہا تھا اور خود بھی اس کے پیچھے ہوا۔ مجھ سے کوئی چھپ سکا ہے بھلا؟ فضا میں کہا لگاتے ہوئے اس نے کہا۔ مسکان جب اپنے فلیٹ پہنچی تو وہاں اپنے آدمی کو موجود پا کر حیران رہ گئی۔ تم یہاں؟ فلیٹ کا ڈور ان لاک کرتے ہوئے اس نے پوچھا۔ میم آنا پڑا، آپ سے کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا تھا جبکہ آپ تک صورتحال پہنچانا ضروری تھی۔ وہ اس کے پیچھے مؤدب سا کھڑا ہوا تھا۔ بولو کیا کہنا ہے؟ صوفے پر بیٹھ کر اپنے بوٹ اتارتی وہ بولی، پر دوسرے لمحے اس کے ہاتھ ساکت پڑ گئے اور نظریں اس کی جانب اٹھیں جہاں وہ اس کی غیر موجودگی میں ہوئے حالات سنا رہا تھا۔ میم، آپ کی بیٹی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے جبکہ میڈم آپ کا بچہ وہ قہر زمان۔ مجھے ابھی اسی وقت پاکستان کی ٹکٹ چاہیے۔ موو بیک فاسٹ۔ وہ گرا کر اٹھی اور اپنے اتارے بوٹ واپس پہنے۔ میرا بچہ؟ وہ پاگلوں کی طرح بڑبڑائی ہوئی اپنے بال مٹھیوں میں جکڑ گئی جبکہ نظروں کے سامنے وہ سفید بلینکٹ میں دبکی سوئی ہوئی گلابی چہرے والی حور العین لہرائی، ساتھ ہی کانوں میں مما گونجا۔ سوامی، اس کی کیا حالت ہوگی؟ برہان کے چہرے کے ساتھ آسیہ بیگم، کمال صاحب، نور العین سب کے چہرے لہرائے۔ اسے لگا وہ تیش میں پاگل ہو جائے گی۔ سنہری آنکھوں میں لہو سا اتر آیا اور وہ ضروری چیزیں سمیٹ رہی تھی۔ بریف کیس اٹھا کر اس نے فلیٹ لاک کیا کہ پیچھے ہی رومیو کو کھڑا پایا۔ تم پاکستان جا رہی ہو؟ وہ حیران سا پوچھنے لگا۔ میسی نے خاموشی سے سر ہلایا، البتہ اس کی آنکھوں پر گلاسز تھے جن سے وحشت دیکھنا ناممکن تھا۔ پر میرے ریسٹورنٹ میں ابھی لوگ بیٹھے ہیں، وہ صدمے سے بولا۔ تم زیادہ بکواس کرتے اچھے نہیں لگتے بل۔ ہاں رومیو، اس نے مسکراتے ہوئے کچھ سرد نظروں سے گھورا کہ وہ لب بھینچ کر وہاں سے نکلی۔ ویسے اماں نے بھی یہی کہا تھا، وہ پیچھے آتا ہوا بولا۔ تمہارے چلگوزے ختم ہو گئے؟ اپنی گاڑی میں بریف کیس رکھتی وہ اس کی طرف متوجہ ہوئی جو خود بیٹھنے کے لیے ڈور کھول رہا تھا۔ ہاں یار، وہیں گندی نظر لگ گئی اس سیاہ گینڈے کی۔ اس کی توجہ بٹی کہ مسی کا گھومتا ہوا مکہ اس کے منہ پر پڑا جس پر وہ کراہتا ہوا آہ کر کے پیچھے ہوا اور وہ پھرتی سے گاڑی میں بیٹھتی لاک لگائے وہاں سے نکلی۔ تمہیں میں چھوڑوں گا نہیں جولیٹ، دھوکہ دیا ہے تم نے دو دفعہ مجھے۔ رومال سے اپنی ناک کا خون صاف کرتے وہ بڑبڑایا اور جیب سے چلگوزے نکال کر کھانے لگا۔ اسے لگا تھا وہ اس سے مانگے گی، اسی لیے ہی چھپا دیے تھے، پر اسے کیا معلوم تھا وہ ایسا دھوکہ دے گی۔ اب میں 12 بجے ہی آیا ہوں، برہان غصے سے ریپر اس اکیلے لڑکے کے سامنے کرتا ہوا بولا۔ اس نے دیکھا اور معنی خیزی سے مسکرایا۔ اس نے ریپر لے کر وہاں ایک بڑا ڈبہ رکھا۔ برہان نے چونک کر دیکھا۔ آپ کے لیے ہے، اس نے مسکرا کر کہا۔ برہان نے سر ہلاتے ہوئے ڈبہ کھولا تو مزید چونک اٹھا۔ اس میں بھی ایک ریپر موجود تھا۔ نکالے مت سر ابھی، برہان نکالنے لگا جب وہ لڑکا بولا اور اس کے ابرو اچکا کر دیکھنے پر پیچھے کی جانب اشارہ دیا۔ آپ ٹھیک دن آئے ہیں، آج یہاں میٹنگ ہے ان آفیسرز کی جن کا چہرہ آپ سے چھپا ہوا ہے، اور یہ میڈم کی طرف سے آپ کے لیے تحفہ ہے، اس نے کہا۔ برہان شاک تھا۔ سامنے بلڈنگ کی ایک کھڑکی سے روشنی باہر پھوٹ رہی تھی۔ یہ ریپر اٹھا کر آپ ہماری ٹیم کا حصہ بن سکتے ہیں، ہماری فل سپورٹ ملے گی، اگر نہیں تو اپنا دماغ استعمال کریں اور انہیں پکڑیں۔ برہان نے وہاں سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھا۔ اپنی میڈم کو میرا شکریہ کہنا، وہ کہتا موبائل نکالتا وہاں سے ببل لے کر ہٹا۔ اس لڑکے نے کندھے اچکا کر ریپر واپس رکھ لیا۔ اس نے ایک میسج اور لوکیشن اپنے رپورٹر دوست کو سینڈ کرتے اس کا اوکے باس والا میسج وصولتے مسکرایا۔ دوبارہ اس نے کال ملائی اور اے ایس پی کو فورس سمیت یہاں پہنچنے کا حکم دیا۔ یہ سب کر کے اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ بیسٹ کے گینگ کا لڑکا اس کے دیکھنے پر آل دا بیسٹ کہنے لگا۔ برہان مدھم سا مسکرایا اور اپنی ہتھیلی میں پڑے ببل کو دیکھا۔ تمہارے ببل بھی تمہاری طرح انوکھے ہیں، وہ ہنسا تھا جس کا اندازہ اسے خود بھی نہیں ہوا تھا، البتہ نمی اس نے آنکھوں میں فوراً محسوس کر لی۔
ये तुम रात रात को ड्यूटी करना कब छोड़ोगे? दूसरे ऑफिसर्स तो आराम से पड़े होते हैं और तुम इतनी बड़ी रैंक पर होने के बावजूद सिपाही की तरह गलियों में घूमते रहते हो। उसके कानों में गुस्से भरी आवाज गूंजी। वो नमी खुद आंसुओं की सूरत लेते उसकी हल्की हल्की शेव में छुप गई। आज अब्बू, फर्क देख लें आप घर में आराम करने वालों और मुझ में। काश मैं आपको अब जो होने वाला है दिखा पाता तो जरूर आपको और अम्मी को मुझ पर फख्र होता। वो सोचता मुस्कुराता हुआ इस बिल्डिंग की सिमत बढ़ा। पुरानी बुलंद अमारात, कद आवर दरख्त, ये शहर की सुनसान जगह थी जहां लोग कम ही आबाद थे। गेट पर कोई सिक्योरिटी नहीं थी। शायद उन्हें यकीन था कि उन तक कोई भी पहुंच नहीं सकेगा, पर वो अनजान थे कि यहाँ मिसी रहती है। सबकी नजरों में तो धूल झोंक सकते थे, पर बीस्ट की टीम की आंखों में नहीं। बुरहान को ये मानते कोई आड़ महसूस नहीं हो रही थी। वो अभी गेट के पास पहुंचा था कि पीछे कदमों की आवाज पर मुड़ा, जहां दूर कई गाड़ियां रुकी थीं, जबकि उसका दोस्त पूरी टीम के साथ आ रहा था। बुरहान जफर को देखकर मुस्कुराया। तब उसने फ्लाइंग किस पास की। बुरहान हंस पड़ा उसके जोश पर, और दूसरी तरफ अपनी लेडी बॉस के शौहर को किस करते उस रिपोर्टर को देखते मुस्कान का आदमी मुट्ठियां भींच गया। उसने सोच लिया था ये सीन जरूर मिसी बॉस तक पहुंच जाएगा। वो सब अलग अलग होते हुए उस बिल्डिंग में दाखिल हुए। छोटे छोटे रूम्स पर बनी ये बिल्डिंग 7 मंजिला इमारत थी। सर, आगे पहरा है, एएसपी ने रिपोर्टर को समझाते हुए बुरहान को मुखातिब किया। वो आगे बढ़ा और उस जगह को देखा तो सच में आगे हथियार लेस आदमी खड़े थे। ऐसा करो, तुम लोग यहीं रुको, जब मैं मैसेज करूं तब आना। बुरहान जफर लोगों से कहता बिल्डिंग को देखने लगा जहां आगे कैमरे भी लगे थे। उन्हें हुक्म देते बुरहान ने उस इमारत को देखा। यहां से बगैर उनकी नजरों में आए वहां पहुंचना था, और अगर यहां जाता तो वो जरूर अलर्ट हो जाते। बाहर आओ, वो कहता वहां से निकला और बाहर आकर एएसपी को इशारे दिए ऊपर चढ़ने के। वो मुस्कुरा दिए। जफर, तुम यहीं रुको, एएसपी सगीर, जब तुम जाकर स्विच बोर्ड ऑफ कर देना और जब अंधेरा हो जाएगा तो सबको सेकंड्स में ऊपर जाकर खात्मा करना है। अंडरस्टैंड ऑफिसर्स? यस सर, वो आहिस्ता से बोले, और बुरहान की इजाजत मिलने पर सगीर ऊपर चढ़ गया और फिर कुछ ही देर में पूरी बिल्डिंग में अंधेरा छा गया। वो जल्दी से अंदर बढ़े तो कुछ पाइप के वसीले ऊपर चढ़े। बुरहान अंदर सीढ़ियों की तरफ बढ़ा और अंधेरे में वो बगैर हथियार के अपने हाथों का हुनर दिखाता मजबूत हाथ से मुंह बंद किए उन्हें गिराते गए। मजीद ऊपर सीढ़ियां चढ़ते उसने पीछे जफर को मैसेज किया, जिसे पढ़कर वो अपनी टीम के साथ अंदर बढ़े। सर, यहां तो बहुत कुछ मौजूद है। एएसआई ने बुरहान को मुखातिब किया। वो उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ तो नजरें वहां रखी पेटियों पर पड़ी। ग्लव्स हैं? उसने एक ऑफिसर से पूछा। उसने फौरन अपने ग्लव्स उतार दिए, जिन्हें पहनते बुरहान ने वो पेटियां खोली। ये हथियार हैं सर, वो शुश्तर बोले और वहां रूम में रखी दूसरी पेटियों को देखा। शुरू हो जाओ जफर, वो मायनी खेजी से मुस्कुराता हुआ बोला, और मैसेज एएसपी को किया, जिसने पढ़ते ही स्विच ऑन किया। बल्ब की रोशनी हर तरफ बिखर गई और वो सब अपना फर्ज निभाने लगे। रिपोर्टर एंकर सारे रूम की हालत दुनिया के सामने रखने लगे, जबकि कैमरा थामे एक लड़का और माइक पकड़े जफर बुरहान के पीछे थे। जी तो नाजरीन, यहाँ मौजूद हैं हमारे मुल्क के बड़े बड़े बाइज्जत बाएहतराम शख्सियात। रूम में अचानक दाखिल होते, कैमरे का रुख सामने करते जफर वहां मौजूद ऑफिसर्स को देखता हुआ बोला, एसएसपी बुरहान अलवी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? जफर को न्यूज छोड़ते देखकर गुस्से से धाड़े और मुंह के आगे हाथ रख दिए। एक ईमानदार ऑफिसर की हिम्मत का आप अंदाजा नहीं लगा सकते सर। आप अपना बंटवारे का शुगल जारी रखें। वो सामने मौजूद टेबल पर रखे बैग की तरफ इशारा देता बोला, जो पैसों से भरा हुआ था। हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। वो वहां से भागने के लिए बाहर निकलते हुए बोले, पर हाँ करता बुरहान बीच में ही आ गया। छोड़िएगा बाद में, पहले इस वक्त खुद को छुड़वाइए सर। ऑफिसर्स, अरेस्ट हिम, उसने करख्त लहजे में ऑर्डर दिया, जिस पर फौरी अमल किया गया। जबकि टीवी चैनल पर न्यूज सुनते
बिल्डिंग के बाहर कई न्यूज रिपोर्टर्स, एंकर्स गाड़ियां भर कर पहुंच चुके थे। बिल्डिंग में हलचल मच गई, चीखें, धाड़ें, सीनियर ऑफिसर्स की धमकियां उरूज पर थीं, जिन्हें जफर अपने न्यूज चैनल की जीनत बना रहा था। और बुरहान एंकर्स रिपोर्टर्स में घिरा हुआ बता रहा था कि सब ऑफिसर्स एक जैसे नहीं होते, कोई अपना ईमान बेच कर खाता है तो कोई हलाल अपने हक का। आप सब देख रहे हैं यहां आज जो अपने ही मुल्क के छुपे जड़ें काटते हुए दुश्मन सामने आए हैं, वहीं उन्हें सामने लाने वाले भी हम ही हैं। तो मेहरबानी होगी सबको एक ही तराजू में मत तोलें। आपके अल्फाज बहुत कीमती हैं, उनसे किसी की दिल आजारी मत करें, बल्कि सच और हक का फैसला करें। इंसाफ मांगे खुद के लिए, अपने प्यारों के लिए। आज आपकी खामोशी कल मुल्क की खामोशी बनेगी और ऐसे ही केसेस सामने आते रहेंगे, फिर बदनाम वही सिंध पुलिस है। हम आप जैसे ऑफिसर्स को सल्यूट करते हैं सर। बाकी मुल्क में आप जैसे ऑफिसर्स भी मौजूद हैं जो अपनी बेटी हॉस्पिटल में छोड़े माँ बाप के मर्डर होने के बावजूद इस वक्त जान पर खेल कर अपनी ड्यूटी को सबसे आगे रख रहे हैं। हम ऐसे जांबाज ऑफिसर्स की इज्जत करते हैं सर। एक एंकर ने कहते साथ ही बुरहान और उसके पीछे खड़े उसके ऑफिसर्स को सल्यूट किया। हम अपने हक पर अपने मुल्क के लिए आवाज उठाएंगे, ऐसे दरिंदों को सजा दिलाएंगे। वहां मौजूद लोग नारे बुलंद करने लगे। लोग हैरत से देख रहे थे, ये तो वही एसपी था जिसके अभी कल ही रात माँ बाप मारे गए थे। उसकी बेटी जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी और खुद अपनी ड्यूटी निभा रहा था। हैरत की बात थी, उसकी वर्दी पर अभी भी उसके माँ बाप का खून लगा हुआ था। पर सर, सुनने में आया है कमिश्नर भी इस सब में मुलव्विस है, जैसा कि अभी एक ऑफिसर के मुंह से सुना, जो नाजरीन भी सुन चुके हैं। आपका उनके बारे में क्या कहना है? कमिश्नर तो आउट ऑफ कंट्री हैं। रिपोर्टर की भीड़ से सवाल उठा। वो आउट ऑफ कंट्री नहीं, रूपोश हैं। उन्होंने ऑर्डर्स देकर मेरे घर से सिक्योरिटी फोर्सेस को हटाया। वो दहशतगर्द से मिले हुए हैं, जिनके सबूत बहुत जल्द आपको मिलेंगे। और ये सच है, हमने अभी सुना कि ब्लैक मनी में उनका हिस्सा भी निकाला गया है। मैं पूछता हूँ क्यों? आखिर कब तक मासूमों के खून चूस कर हराम खाते रहेंगे? कब तक गुनाह बढ़ाकर उन पर रुपए वसूलते रहेंगे? बंद करें ये सब, इंसाफ दें अपनी आवाम को। हम उनके मुहाफिज हैं, ये हमारी औलाद जैसी हैं। जैसे एक बाप अपने बच्चों का मुहाफिज होता है, उन्हें सर्द गर्म हवाओं से बचाता है, वैसे ही हम अपनी आवाम के रखवाले मुहाफिज हैं। फिर क्यों हमने उन पर ही जुल्म ढाना शुरू कर दिया है? क्या ये हम अपने बच्चों के साथ कर सकते हैं? क्या अपने बच्चों पर हुए जुल्म पे दूसरी पार्टी से तगड़ी रकम वसूल करके, उनकी एफआईआर झूठी करके उस बेगुनाह पर ही केस करवा सकते हैं? सुर्ख आंखें गुस्से से वो कह रहा था। माहौल में सकूत छा गया। इंशाल्लाह कमिश्नर जल्द ही यहाँ आकर हमारे सवालात के जवाबात देंगे, जो आपको अपने हक के लिए उठाने हैं। वो काफी कुछ कहता लोगों के दिल धड़का रहा था। मेरी एक आखिरी बात याद रखें, रोने आंसू बहाने से कुछ नहीं होता, कदम बढ़ाएं अपने, हम आपके साथ हैं। ये हाथ पैर रब ने सिर्फ सजावट के लिए नहीं दिए, अपने हक के लिए लड़े। एएसआई के पास जाएं, वहां से कुछ ना हो तो सब इंस्पेक्टर, डीएसपी, एसपी, एसएसपी, आईजी तक जाना पड़े तो जाएं। खुद को कमजोर मत समझें, क्योंकि खामोशी जुल्म की हमशरीक है। अपनी भारी सहर अंगेज आवाज में कहता कितनों की आंखें चमका गया और कितनों की हिम्मत बंधाई कि हर तरफ नाकामी नहीं होती। इंसाफ आपकी राह में है, घर बैठे मिलता नहीं तो खुद उस राह पर चलकर हासिल करें, पर खामोश न रहें। वो जब वहां से निकला तो सामने मौजूद मुस्कान का आदमी उसे देखकर सैल्यूट करने लगा। बुरहान मुस्कुराया और अपनी गाड़ी में बैठा। उसे जरूरत नहीं थी किसी दूसरे हथियार को उठाने की, उसके पास उसके हथियार मौजूद थे जिनसे वो बेखौफ लड़ सकता था। वो गाड़ी में बैठा ही था जब उसके मोबाइल पर मिस कॉल आई। कौन हो सकता है, अल्लाह खैर। अपनी बेटी को याद करते उसने धड़कते दिल से मोबाइल निकाला तो कोई अननोन नंबर था, जिसे फौरन ट्रैक किया। लोकेशन मरी के एक बंगले की, जबकि नंबर कमिश्नर का था। हेलो अरमान, फेरी की तबीयत कैसी है? उसने अरमान का नंबर डायल करते हुए उसके पिक करने पर पूछा। सर, अभी कोई उम्मीद नहीं दिलाई, बट इंशाल्लाह हमें यकीन है वो जल्द ठीक हो जाएंगी।
وہ اپنے سر سے کافی امپریس تھا اور آج کی باتوں نے اس کا دل جیت لیا تھا۔ اس کا دل سے دعا دینا کہ اللہ نے چاہا تو وہ ہمیشہ اپنے سر کا گارڈ بن کر رہے گا، انشاءاللہ۔ اچھا ارمان، میں صبح تک پہنچ جاؤں گا، میری بیٹی کا خیال رکھنا، کوئی بھی ایمرجنسی ہو تو فوراً مجھ سے رابطہ کرنا۔ وہ کہتا اس کی جی سر اوکے سنتا کال ڈسکنیکٹ کر گیا۔ اسے کمشنر سے اپنے حساب لینے تھے اپنی بربادی کا، جس نے اس کی بیٹی کو موت کے قریب، اس کی کزنز کو ان درندوں کے حوالے، جبکہ ماں باپ کو چھین لیا تھا ہمیشہ کے لیے۔ اسے ایسے ہی تو نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ گاڑی ہاسپٹل کی پارکنگ ایریا میں روکتے وہ اندر بڑھا اور دوسری طرف سے سب کو دھول جھونک کر وہاں سے نکلا۔ وہ نہ اپنی گاڑی لے رہا تھا، نہ ہی کوئی لوکیشن شو کرنی تھی۔ تبھی موبائل لاک کر گیا اور لوکل ٹرانسپورٹ کو اہمیت تھی۔ حور، اس کے دکھتے حلق سے بھاری زخموں پر خراشیں ڈالتی سرگوشی حلق سے برآمد ہوئی۔ آنسو باہر آنے کو مچل رہے تھے، پر آنکھوں کا چپک جانا بھی اذیت ناک تھا۔ اس کا سجا سراپا پور زخم بن چکا تھا، جبکہ وجود سے ٹیسیں اٹھ رہی تھیں۔ مما، وہ زمین پر ہاتھ مارتی کروٹ بدلنے کے لیے کوشش کرنے لگی، پر ناکام ہو گئی۔ ٹیسیں اس قدر جان لیوا تھیں کہ اس کے منہ سے سسکاریاں نکل گئیں۔ اسے اپنی بہن کی فکر ستانے لگی، پتہ نہیں کیا کرے گا اس کی معصوم بہن کے ساتھ وہ۔ یا اللہ، مجھے ہمت دے میرے مالک۔ وہ اپنے حلق سے کچھ کہہ نہیں پا رہی تھی، زمین پر سیدھی پڑی، سسک کر بے آواز بے آنسو رونے لگی۔ وہ اسے پکارنے لگی اور ذرا سی کوشش کی لگا جیسے حلق میں کسی نے خنجر کھونپ دیا ہو۔ کیا ان حیوانوں نے اس کے گلے میں اسی لیے گرم مادہ انڈیلا تھا کہ وہ زخمی ہو کر کچھ بول نہ سکے؟ حور، ایک بار پھر اس نے کوشش کی اور وہ ناکام نہیں ہوئی۔ مدھم بھاری گڑ کے ساتھ اس کی سرگوشی نکلی اور وہ درد سے تڑپ کے چیخنے کے لیے مچلنے لگی۔ پاپا، ہمیں بچا لیں، مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، مجھ سے نہیں برداشت ہو رہا یہ اندھیرا، یہ اذیتیں، یہ وحشتیں، کوئی تو ہماری مدد کرے، کوئی تو ہمیں یہاں سے نکالے۔ یا اللہ، آپ کے پاس اتنی سی غلطی کی یہ سزا ملتی ہے، یا یہ دنیا ہی درندگی کا گھر بن چکی ہے؟ وہ دل ہی دل میں روتی اپنے حلق سے تھوک تک نہیں نگل پا رہی تھی، جبکہ پیاس سے اس کا پورا وجود ناکارہ ہو گیا تھا۔ وہ تڑپ رہی تھی پانی کے لیے، پر وہ کہہ نہیں سکتی تھی، نہ ہی پی سکتی تھی۔ یہ کتنا اچھا ہے نا؟ وہ سلیو لیس سفید برائڈل گاؤن میں بالوں کا جوڑا بنائے صوفے پر بیٹھی تھی۔ ہاں، اور تم نے پہنا ہے تو اور بھی خوبصورت ہو گیا ہے، زمان پاس بیٹھا ہوا بولا۔ نکاح ہو جائے گا نا تو میں نور العین کو دکھاؤں گی۔ وہ مسکرائی اور گاؤن کی جالی پر ہاتھ پھیرتی محسوس کر کے مسکرائی۔ سامنے بیٹھا وہ لو دیتی نظروں سے اس کے وجود کے خد و خال میں کھویا ہوا تھا۔ فلائٹ کا وقت ہو رہا ہے، یہ مووی ابھی کیوں نہیں لایا؟ غصے سے گراتے زمان نے دروازے کی سمت دیکھا۔ نکاح؟ کس کا نکاح؟ نور سنتی وحشت زدہ سی ہو گئی۔ اس کی بہن کا تو پہلے ہی نکاح ہو چکا ہے، پھر کیا یہ حیوان اس سے نکاح کر رہا ہے؟ اور حور کیوں خوش ہوتی ہے، کیوں خاموش ہے؟ کیا وہ اس نکاح سے خوش ہو رہی ہے یا کچھ اور بات ہے؟ پر وہ نہیں جانتی تھی اس پر رب سائیں کی رحمت برسی ہے، جو وہ جدائی کی اذیت سے آزاد ہوتی اپنی مستی میں مگن تھی۔ اگر یہ ہوش و حواس میں ہوتی تو ضرور اس کا دل پھٹ سکتا تھا اپنے عالم کی دوری پر، ضرور اس کی سانسیں بند ہو جاتی ان حیوانوں کے قبضے میں خود کو پا کر۔ یہ مت کرو میری بہن کے ساتھ حیوان، وہ اپنے حلق کی پرواہ کیے بغیر پوری قوت سے چلا کر بولی اور اٹھ کر بیٹھتی تڑپ اٹھی۔ مما، اس نے سسکتے اپنے گلے کو تھاما اور آنکھیں زور دے کر اپنی بہن کو بچانے کے لیے ہر درد کی پرواہ کیے بغیر کھینچی اپنی آنکھیں کھولنے لگی تھی۔ نور؟ حور نے چونک کر اس چیخ کی سمت دیکھا، پر وہ اندھیرے کی شہزادی کیا دیکھتی کہ اجالوں میں کیا قیامتیں ڈھائی جا رہی ہیں۔ نور درد سے نڈھال ہوتی مزید کچھ بھی کہنے کی ہمت نہ پاتی زمین پر سر ٹکائے ہچکیاں کھاتی ہوئی سر پیٹنے لگی۔ اللہ، میری بہن کو بچا لیں، یا اللہ، اس کے بدلے مجھے مار دیں، ان کے حوالے کر دیں، بس میری بہن کو بچا لیں۔ وہ روتی ہوئی دل میں اللہ سے مخاطب ہوئی، سرزمین پر پیٹ رہی تھی۔
اور دوسری طرف زمان جو پہلے سے ہی بفرا بیٹھا تھا نور کی حرکت پر قہر بری نظروں سے گھورا۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا اور جب زور سے نور نے سر زمین پر مارنا چاہا تو وہ سیدھا زمان کے سیاہ بوٹ پر لگا۔ وہ چونکی اور ہاتھوں سے اس کے پاؤں کو ٹٹولا۔ اللہ کے واسطے میری بہن کو چھوڑ دو، اس کے بدلے میرے ساتھ جو آئی کر لو، میری بہن کو بس معاف کر دو، اس کو چھوڑ دو، اس نے کیا بگاڑا ہے تم لوگوں کا؟ وہ پوری قوت جمع کیے بول رہی تھی جبکہ منہ گرم پانی سے پڑے چھالے پھٹ گئے اور ان کا درد برداشت کرتے دماغ سنسنا اٹھا۔ قصور نہیں، اس کی خوش قسمتی ہے کہ وہ میری بلائنڈ بیوٹی ہے۔ تم فکر مت کرو بیبی، اس سے میں دنیا کی ہر خوشی دوں گا۔ اس نے دماغی توازن کھو کر مجھے جتنی خوشی دی ہے اس سے بڑھ کر دوں گا اسے خوشیاں۔ اور رہی تمہاری بات، وہ کہاں لگا اٹھا، جبکہ دماغی توازن کا سنتے نور بے جان ہو گئی، اندر جیسے وہ مرنے لگی۔ تمہیں تو اس کے پاس بھیج رہا ہوں جس کے پاس حیوان بھی توبہ کرتا ہے۔ بہت جلد تمہیں اندازہ ہو جائے گا کہ تمہاری زندگی کیا ہے۔ وہ کہہ کر اس کے سر کو ٹھوکر رسید کرتا اسے گڑ گڑاتے سسکتے چھوڑ کر وہاں سے ہٹا۔ بخش تو ظالم، میری بہن معصوم ہے، اللہ کا قہر پڑے گا تم پر۔ میرے مالک کا قہر تم نے دیکھا نہیں، سیر تمہیں جلائے گا، اس کی آگ میں تم جلو گے، اس کی آگ تم لوگوں کو جلائے گی، جل کر مرو گے تم حیوانوں۔ وہ پیچھے گری چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی جسے سن کر حور العین خود میں سمٹ گئی۔ یہ میری بہن رو کیوں رہی ہے؟ اسے کیا ہوا ہے؟ وہ حور سی بنی بیٹھی اپنی بہن کی لہو لہان حالت سے انجان، پر اس کے لہجے، اس کی تکلیف پر وہ تڑپ اٹھی تھی۔ کچھ نہیں ہوا، وہ ٹھیک ہے، تم اپنا موڈ ٹھیک کرو، ایسے کسی کے لیے پریشان نہیں ہوتے، سمجھایا ہے نا میں نے۔ اس کے جبڑے کو پکڑ کر چہرہ اونچا کرتے وہ گرا کر بولا۔ ڈبڈباتی آنکھوں سے حور نے فوراً سر ہلایا۔ ہاں، اسے کچھ دیر پہلے اپنے نکاح اور کچھ باتیں سمجھائی تھیں کہ وہ صرف اس کی ہے، اس کی ہی رہے گی، شہزادہ نہیں ہوتا، اور ایسے اپنے ہونے والے شوہر کے سامنے کسی کے لیے پریشان نہیں ہوتے۔ وہ کیا سمجھتی؟ خاموشی سے سر ہلا گئی۔ سر، مولوی کو لے کر اس کا آدمی اندر داخل ہوا۔ کہاں مر گئے تھے، تمہیں معلوم نہیں نکلنا ہے یہاں سے؟ چٹاخ کے ساتھ اس کے منہ پر تھپڑ مارتے وہ دھاڑا۔ سوری سر، کچھ دیر ہو گئی۔ اس نے معذرت کی جب زمان نے مولوی کو اندر داخل ہونے کے لیے کہا اور مولوی پریشان سا صوفے پر بیٹھی سفید لباس میں حور کو دیکھتے دور ایک کونے میں تڑپتی روتی پڑی سرخ لہنگے میں لڑکی کو دیکھنے لگا۔ آ جاؤ جلدی، وہاں کیا گھور رہے ہو بڈھے؟ زمان اسے وہیں کھڑے دیکھ کر گر جا، جبکہ اس کے پیچھے کھڑے اس کے آدمی نے اسے آگے کو دھکا دیا۔ یہ نکاح نہیں ہو سکتا، اس نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ تب ہی فضا میں سرسراتی ہوئی سائلنسر لگے پسٹل کی گولی اس مولوی کی ٹانگ پر لگی۔ اب اور بکواس کرنی ہے یا سیدھا نکاح پڑھو گے؟ اسے گھسیٹ کر صوفے پر پھینکتے ہوئے بولا اور خود آ کر حور العین کے پاس بیٹھا جو بے چین سی ہوتی پھڑپھڑا کر دور ہو بیٹھی۔ ایسا لگ رہا تھا کچھ خوفناک ہونے والا تھا، کچھ بھاری آوازیں اس کے کانوں میں ہونے لگی، جیسے کوئی دیو اسے قید کرنے کے لیے اس کی طرف بڑھ رہا ہو، جیسے سرد ہواؤں کا جھونکا اس کی سمت اٹھ رہا ہو۔ وہ ناسمجھ بچی کی طرح الجھتی رونے لگی۔ کوئی آ رہا ہے، خوف زدہ سرگوشی اس کے حلق سے نکلی۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی اپنے سر پر رکھی گارڈ کی گن سے ہراساں ہوئے نکاح پڑھوانے لگا۔ ٹھا، اس کا ابھی جملہ حلق سے مکمل ہو کر نکلا ہی نہیں تھا کہ ٹھا کے ساتھ ایک سرسراتی گولی فضا میں گھومتی مولوی کے سر میں گھس گئی اور وہ ایک ابکائی دیے باقی کے الفاظ منہ میں رکھے وہیں ڈھیر ہو گیا۔ حور العین کے منہ سے دل خراش چیخیں نکلیں۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہوئی، پر زمان کی ساکت نظریں سامنے دروازے پر ٹکی تھیں جس سے نمودار ہوتے وجود کو دیکھتے اس کی سانسیں بند ہونے لگی۔ کنگ، آپ یہاں؟ سفید پڑتے چہرے کے ساتھ زمان نے کہا، اور اس کی آواز پر ہوش میں آتے کنگ نے نظریں اس پر ٹکائیں۔ یہ میری بیوٹی ہے، ہاں؟ زمان، جسے تمہیں ڈھونڈنے کے لیے بھیجا تھا۔ اس کے قدم اندر رکھنے سے سارے سیاہ فام گارڈز جدید ہتھیار لیس اندر پھیل گئے، جبکہ باقی کے باہر کھڑے تھے پہرے کے لیے۔ تمہیں کیا لگا زمان، میں نے تمہیں ایسے ہی چھوڑ دیا تھا بیوٹی کی تلاش میں؟ اور بلیک کنگ اندھا ہو کر بیٹھ جائے گا، وہ بھی بیوٹی کے معاملے میں؟
اس کی मकरूब भारी आवाज हुरुल ऐन नूरुल ऐन दोनों के कानों पर ठोकरें बनकर बरसने लगी। निकलो शहरियार, सईद अफगानिस्तान की तरफ जा रहा है, मुझे अभी अभी पता लगा है, जल्दी। आलिफ ने कॉल लगाते हुए शहरियार से कहा। हाँ, मैं उसके पीछे जा रहा हूँ, मुझे भी अभी मालूम हुआ है, कुछ देर हुई। शहरियार ने गाड़ी की स्पीड बढ़ाते हुए कहा। दांत सर हिलाकर अपने ऑफिसर्स की तरफ से मिली उस पक्की न्यूज के पीछे भाग रहा था। ये भी सुना था कि उसके हाथ में सुर्ख खंजर है, जबकि खुद लॉन्ग कोट में मलबूस अफगानिस्तान वो जा रहा था। दांत के लिए बहुत मुश्किल हो रहा था नूरुल ऐन का सामना करना। वो लब भींचे ड्राइविंग कर रहा था। खुफिया जगह बनी हेड ऑफिस पहुंचकर उसने सारी सूरत हाल से आगाही दी और अपने हथियार लेकर वहां से निकले। उसके पीछे ही शहरियार की गाड़ी आ रही थी। उसकी गाड़ी को रुकते देखकर उसके आदमी इंतजार में खड़े भागते हुए उसके पास पहुंचे और गाड़ी का डोर अनलॉक किया। सर कहाँ हैं तुम्हारे? कोट झटक कर वो गाड़ी से निकलती आंखों पर पहने ग्लासेस से नजरें महफूज रखती बोली। बॉस, सर तो एक काम से गए हैं, बताकर नहीं गए। अलबत्ता आपकी बेटी हॉस्पिटल के एक रूम में है, उसने मुअद्दब सा जवाब दिया। ग्लव्स में मुकीद हाथों से ब्रीफ केस उसकी तरफ फेंकती वो लंबे डग भरती हुई अस्पताल की तरफ बढ़ रही थी। पीछे ब्रीफ केस थामे उसका आदमी भागता हुआ आ रहा था। सईद कहाँ है, मिला? वो रुक कर बोली। लेडी बॉस, वो कमिश्नर के आदमियों को मारकर पता नहीं कहाँ गायब हो गए हैं। मुझे लगता है आपकी थोड़ी तवज्जो की जरूरत है, वो जरूर आपको मिलेंगे, वो मुअद्दब सा बोला। मुस्कान ने नजरअंदाज करते हुए कुछ सोच कर दांत को कॉल मिलाई। रिंग जा रही थी और उसने कॉल काट दी। वो पार्किंग एरिया में खड़ी मोबाइल में दांत के नंबर की लोकेशन मालूम कर रही थी, जो मैप में कराची की हदूद से निकल चुका था, बल्कि उसका रुख अफगानिस्तान के बॉर्डर की तरफ था। वो सर को खफीफ से जुम्बिश देती सर हिलाए अंदर की सिमत बढ़ी, जबकि लोगों की शॉक्ड शुश्तर हैरान नजरें उस पर थीं, जो लॉन्ग कोट ब्लैक बूट में सुनहरी बालों पर ब्लैक कैप पहने, आंखों पर चश्मा, हाथों में स्याह ग्लव्स चढ़ाए हुए थी। लोग मबहूत थे, जबकि खुद वो उनकी परवाह किए बगैर लिफ्ट में दाखिल हुई। सीढ़ियों से जाओ और यहाँ मौजूद सब डॉक्टर्स को वहीं इकट्ठा करो, अगर कोई उफ भी करे तो ठोक देना कहीं भी, वो सर्द लहजे में तहक्कुम भरे लहजे में बोली और लिफ्ट बंद हो गई। उसके हुक्म पर फौरन अमल करते वो सीढ़ियों की तरफ भागा। 2 दिन होने वाले थे, उसकी बेटी की हालत नहीं संभली थी। साले हराम खा रहे थे सब, उसने सोचकर दांत पर दांत पीसे और मोबाइल पर सुतेले बिच्छू की कॉल्स देखकर मोबाइल ऑफ कर दिया। ओ माय गॉड! बुरहान बंगले के गेट के पास पड़े बेजान साकेत बर्फ से जमे वजूद को देखते शुश्तर उसके पास बैठा और ग्लव्स पहने हाथों से उसकी नब्ज चेक करने लगा, पर ज़िबाह जानवर की तरह देखकर वो अफसोस करता उठकर अंदर बढ़ गया। वो समझ गया था कि उससे पहले ही यहाँ सईद आ चुका है और हो सकता है मिस कॉल भी उसने ही दी हो उसे। बुरहान सोचकर मुस्कुराया। जिस तरह मुस्कान ने उसे एक रैपर के जरिए वहां तक पहुंचाया था और रैपर अपना देकर ऑफर दी थी अपनी टीम का हिस्सा बनने की, पर बुरहान ऐसा नहीं कर सकता था। उनकी टीम में कई दफा ऐसे गैर कानूनी काम होते थे जो बुरहान करने से कासिर था, पर उसके बाद आज उसे मानना पड़ रहा था कि बीस्ट की टीम ने उसके इतना मुखालिफ होने के बावजूद हमेशा उसकी मदद की थी। सबसे बढ़कर उसकी सरफिरी बीवी ने, जो जाते हुए रैपर देकर गई थी कि काम आएगा, और काम आ गया था। वो सब कुछ पहले ही सेट कर चुकी थी उसके लिए कि यहाँ उसे ऐसे भेजना है, ऑफर भी रैपर की देना, मतलब गैंग में शामिल करना, साथ में फर्ज भी याद दिलाना, और उसने खुशदिली से अपना फर्ज चुना था। रूम में आते उसने सामने देखा जहां कमिश्नर बंधा हुआ था। उसके मुंह निकले बाहर दांतों को देखकर वो चौंका नहीं, बल्कि इस बात पर खुश हुआ कि चलो इस बार तो टुकड़े समेटने नहीं पड़ेंगे बल्कि करने पड़ेंगे। हाँ, तो सईद साहब हमारे लिए छोड़ कर गए हैं, मतलब एहसान एक और। आखिर चाहता क्या है ये बंदा मुझसे? क्या सबका ठेका ले रखा है या बहुत हसास है, सबके दर्द महसूस करने वाला और अपनी तरफ से मिटाने की जद्दोजहद करने वाला? वो बुड़बुड़ा कर मुस्कुराया, जबकि कदमों की आहट पर दर्द से बेजान होते कमिश्नर ने फौरन आंखें खोली और सामने बुरहान को देखकर फड़फड़ाया। ऑफिसर,
اس کی گڑگڑاہٹ گونجی۔ برہان سر ہلا کر مسکرایا۔ یس سر۔ وہ چلتا اس کے پاس آیا اور اس کی شکل آئینے میں دیکھنے لگا جس کے سامنے بھیانک بنا کر سعید اسے بیٹھا کر گیا تھا کہ یہ ہے تم لوگوں کی اصلی شکل جنہیں تم دنیا سے تو چھپا سکتے ہو پر سعید عالم سے نہیں۔ مجھے بچاؤ، کمشنر نے ہل کر کہا۔ ہاں ہاں ضرور سر، پر سسر صاحب تو یہاں اپنا ہتھیار بھی رکھ کر نہیں گئے، اب میں کیسے آپ کی جان بچاؤں؟ وہ پریشان ہوتا مسکرایا۔ اسے خوشی ہو رہی تھی کہ اس کے ماں باپ کا قاتل اس کے سامنے تھا۔ روتے ہوئے کمشنر کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے جبکہ خوف سے اب اپنی موت کو وہ سامنے دیکھ رہا تھا۔ میں کیسے آپ کی تکلیف کم کروں سر؟ وہ پریشانی سے یہاں وہاں دیکھنے لگا کہ سامنے ہی اس کی نظریں گن پر گئیں۔ اس کی پرکشش چمکتی آنکھوں میں مزید چمک آ گئی۔ آئینے کے پاس ہی تو 2 گولیاں وہ رکھ کر گیا تھا۔ اتنے احسان! یا اللہ، یہ بندہ مجھ سے کیا چاہتا ہے، بتا بھی دیں۔ گیا کہاں؟ وہ گولیاں اٹھاتا بولا۔ بہت شوق تھا آپ کو مجھے نوکری سے نکالنے اور دنیا سے بھیجنے کا سر۔ گن سامنے کرتے وہ اسپیشل گلوز پہنے ہوئے تھا جس سے نہ تو اس کے فنگر پرنٹس مل سکتے تھے نہ ہی کمشنر کی موت کی وجہ۔ ظاہر ہے کل کی اخبار میں دہشت گردوں کے ہاتھوں ہوئی موت کمشنر کی لکھا ہوگا اور فضا سے دھند ہٹ کر سویرا پھیلے گا، ایک نئی صبح ہوگی کل۔ اچانک فضا میں ٹھا کی آواز گونجی اور خون کا پھوارا آئینے پر پھیل گیا۔ برہان کے دل کی دنیا میں ٹھنڈک اتر آئی۔ وہ اپنے ماں باپ کا وجود سامنے رکھتا کمشنر کے سینے میں گولیاں اتارتا لب بھیجے ہوئے تھا جبکہ کمشنر اسے دیکھ رہا تھا۔ سعید نے اسے کہا تھا کہ اگر تم نے اپنے سپاہیوں سے انصاف کیا ہوگا تو وہ ضرور تمہیں بچائیں گے۔ دفاتن ہی اس نے اپنا بوٹ اس کے منہ پر مارا اور اسے کرسی سمیت پیچھے گراتے ہوئے منہ پر اپنا بوٹ رکھ کر چہرہ مسلنے لگا۔ وہاں سے فارغ ہوتے ہی اس نے گن اسے تھمائی اور باہر آتے ہوئے واپس اپنی راہ کے لیے روانہ ہو گیا۔ کہاں سے سفر شروع ہوا تھا اور کہاں آ کر اختتام ہوا ہے، اب تو اسے بس اس دشمن جاں کے پاس جانا تھا۔ سب آ گئے ہیں میم۔ وہ یہاں اسے لیڈی باس نہیں کہہ سکتا تھا، تبھی میم کہہ کر پکارتا لائے ہوئے ڈاکٹرز کی طرف توجہ دلانے لگا۔ مسکان نے سوئی ہوئی فیری سے مسکراتی نظریں ہٹا کر قہر بھری سنہری آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ وہ اپنی بیٹی کی طرف اشارہ دیتی کرخ لہجے میں بولی، پر ڈاکٹرز تو اس کی سنہری لہو آنکھوں میں دیکھ رہے تھے۔ میم، علاج چل رہا ہے، انشاءاللہ جلد ہی بہتر ہو جائے گی۔ ایک ڈاکٹر نے اس کے سراپے سے نظریں ہٹا کر تھوک نگلتے ہوئے کہا۔ کب ٹھیک ہوگی؟ اتنے دن کیا کر رہے تھے؟ چوڑیاں پہن لی تھی کیا؟ تم لوگوں سے ایک بچی کا علاج نہیں ہوتا؟ نان سینس! وہ گرائی اور ایک کو پکڑ کر بیڈ کے قریب کیا۔ دیکھو اسے، ڈر کر بے ہوش ہوئی تھی اور تم لوگوں نے اسے یہ آکسیجن اور یہ انجیکشن، کیا ہے یہ سب؟ وہ چیخی اور کھینچ کر اسے اس سے الگ کیا۔ اس کی بیٹی ہو کر اتنی کمزور کیسے ہو سکتی تھی؟ میم، آپ ہوش میں ہیں؟ آپ ہیں کون؟ کیوں اس کی جان کی دشمن بنی ہوئی ہیں؟ سینئر ڈاکٹر غصے سے بولا۔ مسکان نے گھورتے ہوئے انجیکشن اس کی سمت پھینکا۔ آج اگر میری بیٹی کو کچھ ہوتا تو میں تمہاری اور اس ہاسپٹل کی اینٹ سے اینٹ بچا دیتی۔ اس کی گراہٹ اور دھمکی پر سینئر ڈاکٹرز نے مسکان کو گھورتے ہوئے وہ انجیکشن دیکھا جو ایک جوان کو لگانے کا تھا، جبکہ سامنے بستر پر وہ تقریباً 8-9 سال کی کمزور سی بچی تھی۔ ان کی رنگت زرد پڑ گئی اور برہان کا خوف آنے لگا۔ اس کی محبت تو وہ دیکھ ہی چکے تھے، اگر انہیں ان کی لاپرواہی کا معلوم پڑتا تو وہ کیا کرتا اس کے ساتھ، اور اگر ان کی بیٹی بھی ان کی لاپرواہی سے چلی جاتی تو کیسا حشر کرتا ان کا۔ ایم سوری میم۔ وہ گھبرا کر فیری کی طرف بھاگا اور اس کا چیک اپ کرنے لگا۔ نرسز کو حکم دیتے وہ فیری کا علاج کرنے لگا۔ کون کر رہا تھا اس کا علاج؟ وہ گرج کر بولی۔ ایک ڈاکٹر سامنے آیا۔ سوری میم، غلطی سے لگا دیا، یہ ان کا نہیں تھا، وہ غلطی سے بھول کر ہم نے انہیں لگا دیا، وہ ڈرتے ہوئے بولا، جبکہ مسکان نے آگے بڑھتے چٹاک کے ساتھ اس کے منہ پر نشان چھوڑے۔ تمہیں اندازہ ہے تمہاری اس بھول سے میری بیٹی کا کیا حشر ہوتا؟ وہ گرائی، سب کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ میم،
आप फिक्र मत करें, हम उसे देखते हैं। ऐसे लापरवाह डॉक्टर्स की वजह से कितनों की जान जा चुकी हैं। जब इनसे जिम्मेदारी संभाली नहीं जाती तो फिर क्यों उठाते हैं? अरमान ने कहते उस डॉक्टर को गिरफ्तार किया कि वो गिड़गिड़ा कर माफी मांगने लगा, पर वो तो जैसे कानों से बहरी हो गई थी, क्योंकि उसकी वजह से उनकी बेटी एक खौफ से निकलकर जिंदगी और मौत के बीच चली आई थी। अगर आज उसने सारी दवाइयां चेक ना की होती, डस्टबिन से निकाल कर भी, तो उसे कभी पता ना लगता कि उसकी बेटी क्यों इस हालत को पहुंची है। कैसे कैसे सादा लोगों को धोखा देते थे ये लोग। उसे बुरहान पर भी अफसोस होने लगा। वो चलती अपनी बेटी के पास आई और पास बैठते उसके सर पर हाथ फेरा। मुझसे चेक करवाओ डैम फूल। उसे इंजेक्शन लगा रहे थे कि वो गुर्राई। डॉक्टर ने उसे देखते लब भींच कर एक नजर कोट से झांकती बेल्ट में लगी उसकी गन को देखा और फिर खामोशी से इंजेक्शन उसके हवाले किया। 7 दवाइयां भी सामने रखी जिनके हवाले से वो सवाल करती रही, जबकि वो जवाब देते रहे। सबके दिमाग में ये सवाल था कि ये थी कौन? क्या एसपी साहब की बीवी थी? एक गुंडी? कहाँ गया है तुम्हारा सर? उसने अरमान से अचानक पूछा। वो बौखला गया। मैम, वो सर एक आते होंगे, एक ऑपरेशन पर गए हैं। वो मुअद्दब सा बोला। कुछ भी था, सर की वो वाइफ थी और उनके लिए काबिले एहतराम थी। वो फेरी के जागने तक थी, फिर उसे एसपी के हवाले करके उसे भी सईद के पास जाना था। मैम, आप सब बाहर जाएं, हमें बेबी को ट्रीटमेंट देना है। डॉक्टर्स डिस्टर्ब होते हुए बोले। मुस्कान ने उसकी जुर्रत पर हैरत से देखा और अब्रू उचकाया। सीरियसली? इडियट, बकवास बंद करके काम करो, वरना ऐसा ट्रीटमेंट तुम्हारा करूंगी, बगैर ऑक्सीजन ऊपर पहुंचाऊंगी। झटके से गन निकालते वो डॉक्टर के सामने करती बोली कि वो बौखला गया। अरमान ने लब भींच कर अपनी मुस्कुराहट दबाई। अब वो क्या कर सकता था? उसके सर की बीवी थी, ऊपर से उन डॉक्टर्स की इतनी बड़ी गलती। उसका तो दिल कर रहा था उनकी तरह अगर इस वर्दी ने हाथ ना बांधे होते तो ऐसे इंसानों की जान ले लेता जो दूसरों की जान मामूली समझकर खेलते हैं। अभी तो उस डॉक्टर की उसका सर आकर खबर लेगा जब उन्हें मालूम पड़ेगा कि उनकी बेटी की तबीयत इन डॉक्टर्स की लापरवाही की वजह से बिगड़ गई थी। तुम भूल गए कि किंग कितना तड़पा है अपनी ब्यूटी के लिए। तुम समान, तुम कैसे भूल गए? और तुम मेरे कुत्ते होकर मुझे ही काटने लगे हो। तुम भूल गए ये मेरी रखेल होने वाली है। तुम्हें इसीलिए पाकिस्तान इतनी मेहनत से भेजा कि तुम मेरी ब्यूटी पर बुरी नजर रखो। अपने फूले लंबे देवनुमा वजूद स्याह रंगत से वो मजीद दहशतनाक लग रहा था। भारी कदम उठाता हुआ वो बिल्कुल कांपती निचला लब फैलाए रोती हुई हुरुल ऐन के सामने खड़ा हुआ। जमान की आंखें फैल गईं उसे अपनी ब्यूटी के इतने पास देखकर, जबकि किंग चमक कर अपनी हैवानी मकरूसिया आंखों में लिए गहरे गले स्लीवलेस सफेद जालीदार गाउन में मलबूस, हाथों पर सफेद ही कोहनियों तक ग्लव्स, स्याह बालों का बड़ा खूबसूरत जूड़ा बनाए जिनमें सफेद छोटी छोटी मस्नूई फूल सजा दिए गए थे। लबों पर लगी डीप सुर्ख लिपस्टिक उसके हुस्न में आग सी बर्पा कर गई थी। वो मासूम बच्ची की तरह खुद पर साया महसूस करती, पीछे खिसकती, यहाँ वहां देखती रो रही थी। मम्मा, मम्मा कहती हैं शहजादा है। वो जमान को मुखातिब करती सू सू करती हुई बोली। नूर, मुझे डर लग रहा है। वो सिसकती हुई हाथ की पुश्त से आंसू साफ किए अपनी बहन से कहने लगी। नूर जो जरा सी आंखें खोले उस देवनुमा स्याह इंसान को देख रही थी, उसे अपनी बहन के सामने खामोश खड़े देखकर वो खौफजदा होती गिरती पड़ती उठी। पीछे हटो हैवानों, कुत्तों, मेरी बहन से दूर हटो। वो अपने दर्द की परवाह किए बगैर जख्मी हलक से गुर्राती हुई बोली। भागते हुए हूर के वजूद के गिर्द अपनी शादी का सुर्ख खून आलूद दुपट्टा उठाए लपेट दिया। हटाओ अपनी कुत्ते जैसी गलीज नजरें मेरी बहन से। सूजे मुंह, जले सुर्ख होंठ, जगह जगह पड़े नीले सुर्ख निशान। दर्द अजियत से उसका मासूम नाजुक वजूद कांप कर हिल रहा था, जबकि उसकी अधखुली लहू रंग आंखें उस बदसूरत इंसान पर ठहरी थीं जो शक्ल से जितना खौफनाक बदसूरत था उसकी आंखें उतनी ही गलीज थीं। उसका दिल किया नोच ले। ब्लैक किंग ने हैरत से उसकी तरफ देखा और
پھر اپنی بیوٹی کی طرف جو روتی ہوئی سر اسپات میں ہلاتی سو سو خوف سے کر رہی تھی، اور اب اس کے سحر انگیز نازک دلکش وجود کے گرد سرخ دوپٹہ دیکھ کر وہ بپھر گیا۔ تمہاری یہ مجال؟ اس نے گراتے ہوئے اپنے گارڈ کے ہتھیار کا نشانہ نور العین پر دیکھتے ہاتھ سے اسے روک دیا۔ تم اس بار میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے کنگ، پہلے میں نے ڈھونڈا تھا اسے، یہ میری محبت، میری پسند تھی، پر تم لوگوں نے حق جما لیا اس پر اب نہیں، تم اسے چھو نہیں سکتے، یہ میری ہے، میری رہے گی، آپ کے لیے میں نے اسے اٹھوایا ہے۔ زمان حور العین کی طرف اٹھتا کنگ کا ہاتھ دیکھ کر چیختا ہوا بیچ میں آ گیا ان کے۔ نور حور کو لے کر پیچھے ہٹی اس حیوان سے بھی جس نے سب کو ختم کر دیا تھا۔ زمان، بیسٹ میں مت آؤ، یہ میرے بیسٹ کی کمزوری ہے اور میں اپنے بیسٹ کو اس کے وسیلے سے ہی پا سکتا ہوں، اسی لیے بہتر ہے تم بیچ میں مت آؤ ورنہ میری موت بہت بری ہے کہ نہ یہ تمہاری ہوگی، نہ میری، اور نہ ہی بیسٹ کی۔ بازو سے پکڑ کر زمان کو ایک طرف پھینکتا وہ نور کو غور سے دیکھنے لگا۔ تم خوبصورت ہو بہت، پر تم بلائنڈ بیوٹی نہیں ہو بیبی، تم وہ نہیں ہو جو پہلی نظر دیکھنے پر کمزور مدہوش کرتے، وہ یہ ہے جو جادو کرتی ہے سب پر، یہی ہے اندھیرے کی شہزادی، اجالوں کے کنگ پر راج کرنے والی۔ وہ بے دردی سے نور کے بال مٹھی میں جکڑے سرد آواز میں بول رہا تھا جس کی آنکھیں درد سے آنسوؤں کی رفتار بڑھا گئی تھیں، نظر بالکل دھندلی سی پڑ گئی تھی۔ دور رہو اس سے۔ وہ دھاڑتا نور کو بے جان مٹی کے ڈھیر کی طرح نیچے پھینک گیا تھا کہ اس کا سر سیدھا زمین پر جا لگا۔ آہ! حلق سے ایک دل خراش چیخ گر کی فضا میں گونجی، جبکہ زمان ساکت بت بنا روتی چلاتی ہاتھ پیر مارتی کبھی حور کو دیکھتا تو کبھی پیٹھ کے بل نیچے پڑی نور کو۔ تمہیں اس غداری کی سزا میں نہیں، میرا بیسٹ آ کر دے گا قہر زمان۔ کنگ اچانک اس کی طرف پلٹا اور اس کے کالر کو جھٹکے سے پکڑ کر اس کا منہ سیدھا دیوار کی طرف پھینکا کہ بروقت اس نے خود کو سنبھالا، پر ابھی وہ سنبھلا ہی کہاں تھا کہ پیچھے سے اچانک سر پر ہاتھ مارتے اس کا منہ دیوار سے لگا دیا۔ آہ! بھیانک دھاڑ نما چیخ زمان کے منہ سے نکلی اور وہ مسلسل چیختا اپنے منہ ناک ہاتھوں میں چھپائے رونے لگا، جبکہ سر سے خون بہاتی نور العین زمین پر پڑی تھی۔ تم سب یہیں رکو اور جیسا میں نے کہا ہے ویسا کرو۔ اس کے حکم پر اس کے آدمی نے فوراً بیگ کندھے سے اتارے، اس میں سے ایک چھوٹا لیپ ٹاپ نکال کر دیوار میں کلپ فٹ کرتا وہاں رکھتے اسے آن کر دیا اور ڈیوائس ایکٹیو کی۔ چلو بلائنڈ بیوٹی، اس نے کہتے ہی خوف سے لہرا کر گرتی حور العین کو اپنی باہوں میں اٹھا لیا اور مسکراتا ہوا خود اکیلا وہاں سے نکلا۔ یہ تمہارے لائق ہے زمان، اس سے خوش رہو، کنگ کی بیوٹی کے بارے میں سوچنے کی ہمت بھی مت کرنا۔ دروازے پر رک کر وہ گراتے ہوئے بولا اور نیچے پڑی نور کی طرف اشارہ کیا۔ زمان بپھر کر آج پھر اسے خود سے دور ہوتے دیکھتا رہا، پر کچھ کر نہ سکا۔ مائی فٹ، اس میں بچا کیا ہے؟ وہ نور کے سر سے نکلتے خون کو دیکھتا گرایا، جس پر سارے گارڈز نے گھورتے ہوئے ہتھیار کا منہ اس کی طرف کر لیا۔ اوکے اوکے ریلیکس۔ وہ سٹپٹا کر سر ہلاتا جا کر صوفے پر سر تھامے بیٹھ گیا۔ اس نے سب کے ساتھ اتنا بڑا گیم کھیلا اور اس کے ساتھ کنگ نے کھیل کھیلا، مطلب وہ سمجھ گیا تھا وہ کیسے بھی کر کے بیوٹی تک پہنچ سکتا تھا، تبھی اس پر نظر رکھوائی اور بیوٹی کے ملتے ہی فوراً پہنچ گیا۔ جبکہ دوسری طرف اپنے طیارے میں بیٹھتے بے ہوش سفید جالی دار فراک میں ملبوس اس حور کی کمر کے گرد بیلٹ باندھتے ہوئے وہ مسرور ہونے لگا۔ اس کے سیاہ بڑے بھاری ہاتھ جب اس کی کمر کے گرد گھومے تو وہ غلیظ مکروہ نظروں سے اس کے سفید گلابی رنگت والے چہرے کو دیکھتا بیسٹ کی قسمت پر رشک کرنے لگا۔ اب تمہیں آنا پڑے گا میرے پاس بیسٹ، اگر اپنی شہزادی چاہیے تو اپنی زندگی میرے حوالے کرنی پڑے گی۔ طیارے کی فضاؤں میں بلند ہوتے وہ اس گھر کو دیکھنے لگا جس میں بلائنڈ بیوٹی موجود تھی کچھ دیر پہلے، اور اب اس کے پاس بیٹھی تھی پر ہوش و حواس سے بیگانی۔ اس گھر کے گرد وہ اپنے سارے قطر اور اسرائیل کے گارڈ چھوڑے جا رہا تھا۔ آؤ ملتے ہیں بیسٹ، اسرائیل میں،
ہا ہا ہا، وہ کہا لگا کر بولا اور فضاؤں میں اوجھل ہو گیا۔ جہاں میری سلطنت تمہاری سانسیں چھینے گی، اور اب سے میرا دوسرا بیسٹ جنم لے گا۔ وہ حور العین کے پیٹ کو دیکھتا پر اسرار سا مسکرایا۔